नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि आप इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान के मंशूर के बारे में आगाही हासिल करते हैं और मैं इस मकसद के लिए आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज मैं जिस मौजू पर आपके सामने बोलूँगा उसका उन्वान है मादी मसाइल पर इंसान की फ़तह, यानी साइंस। मेरी किताब जदलियाती लिबरलिज़म को मैं एपिसोड्स की सूरत में आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आज मैं एपिसोड नंबर 8 आपके सामने बयान करूँगा। यह है मादी मसाइल पर इंसान की फ़तह, यानी कि साइंस। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी गई मालूमात और गुजारिशात बर वक़्त आपके पास पहुँचें और आप उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं पिछले एपिसोड्स में आपको ये बता चुका हूँ और अच्छी तरह इस बात को वाज़ेह कर चुका हूँ कि मसाइल हल करने के दो ही तर्ज़ फ़िक्र हैं, गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र और जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र। मादी मसाइल यानी कि ये कायनात क्या है, ज़मीन, आसमान, चाँद, सितारे, हजर, शजर, मिट्टी, हवा, पानी, आग, दरिया, हैं जी, और ये तपते सहरा और वसी और जंगल, ये क्या चीज़ें हैं, इनकी हयात, बनावट, तरकीब, कंपोजिशन क्या है। इस बात को अगर हम समझना चाहते हैं तो हमें गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र इस्तेमाल करना होगा। और अगर हम समाजी मसाइल को समझना चाहते हैं, यानी कि अखलाक व आदाब या कसब व माश या हुक्मरानी के तर्ज़ हुक्मरानी वग़ैरह, तो उसके लिए हमें जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र इस्तेमाल करना होगा। तो गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र से हम मादी मसाइल हल करते हैं। इंसान ने मादी मसाइल हल करने के लिए गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र इस्तेमाल किया और अपने मादी मसाइल इंसान ने किस तरह हल किए, ये बात आज आपके सामने रखी जाएगी। तो मादी मसाइल को हल करने के लिए इंसान अपने अवलीन पैदाइश से ही कोशां रहा है। जब इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद थोड़ी सी तादाद में बढ़ गए इंसान, तो उस वक़्त वो गारों में रहते थे, उन्हें मकान तो मुयस्सर नहीं थे, ना ही उस वक़्त महज़ब थी दुनिया, गारों में रहते थे इंसान। तो गारों की ज़िंदगी जो थी उसमें तो इक्का दुक्का इंसान थे। तो गार का इंसान जब गार से बाहर निकलता तो वो कायनात की चीज़ों को देखता और उनका मुशाहिदा करता कि ये ज़मीन, आसमान, चाँद, सितारे वग़ैरह क्या हैं। अपनी ज़ात के बारे में वो सोचता कि मैं कौन हूँ, और अपने इर्द गिर्द जो दूसरे लोगों को देखता तो उनके बारे में सोचता कि ये क्या है। तो इस तरह उसके जहन में ऐसा ऐसा मादी चीज़ों की हकीकत का तसव्वुर उभरता गया और वो इन मादी मसाइल को हल करने के लिए कोशा रहा। इन तमाम चीज़ों को उसने अपने हवासे खमसा के ज़रिए समझा। हवासे खमसा में है कुव्वत बसारत है, कुव्वत समात है, कुव्वत शामा है जी, इसी तरह कुव्वत समात है, यानी या चखने की कुव्वत है। ये 5 कुव्वतें हैं। इसके साथ साथ टेलीपैथी भी एक कुव्वत है और गहरी बसारत भी एक कुव्वत है। यानी ये अपने जो हवास हैं 12 के करीब दरियाफ्त हो चुके हैं। इन्हीं में से ये 5-6 तो मशहूर हैं। तो इनके ज़रिए ही इंसान किसी मादी चीज़ को समझता है और इन हवास को अख्तियार करके इनसे काम लेकर इंसान ने सारे का सारा इल्म जो था मादी अशिया का वो हासिल किया और इसी से वो इदराक हासिल करता रहा। लेकिन ये सारे का सारा इदराक कायनात की मादी अशिया के बारे में, मादी अशिया तो लाखों करोड़ों अरबों की तादाद में कुर्रे अर्ज़ पर और फ़ज़ा के अंदर और खला के अंदर बिखरी हुई हैं चीज़ें ये, हाँ जी। आसमान पर चाँद सितारे कहकशाएँ हैं, उनका इंसान को मतलब इदराक किसी न किसी तरीके से तो इंसान ने किया, वो यही तरीक़ेकार है गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र। तो इंसान को ये इदराक को एक दिन में हासिल नहीं हो गया। इस इदराक को हासिल करने के लिए इंसान को 10 लाख साल बीत गए हैं। इंसान की पैदाइश आज से 10 लाख साल पहले हुई थी। तो 10 लाख साल से इंसान कोशां है इन चीज़ों का फ़हम व इदराक हासिल करने के लिए
اور وہ بڑھتے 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 یعنی یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ اب وہ کافی حد تک چیزوں کا ادراک حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ یہ انسان کا 10 لاکھ سال کا سفر جو ہے یہ 4 مدارج پر محیط ہے، 4 مدارج پر محیط ہے۔ پہلا درجہ تو ہے جادوئی رویوں کا دور، دوسرا مرحلہ ہے عقلی رویوں کا دور، اور تیسرا ہے مشاہداتی اور تجرباتی رویوں کا دور، اور چوتھا ہے قانونی رویوں کا دور۔ یعنی انسان پر ان 10 لاکھ سالوں میں یہ 4 ادوار گزرے ہیں۔ پہلا دور گزرا ہے انسان پر جادوئی رویوں کا دور، جب انسان غار میں رہتا تھا، انسانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، بہت قلیل لوگ تھے دنیا میں، تو جب انسان غار سے نکلتا تو وہ حیران ہوتا تھا دوسرے انسانوں کو دیکھ کر کہ یہ بھی میرے جیسے ہیں، یہ کیسے پیدا ہو گئے، یہ کہاں سے آ گئے، میں کون ہوں، میں کہاں سے آیا ہوں۔ وہ اپنے اطراف میں درختوں کو دیکھتا، پودوں کو دیکھتا تو ان کے بارے میں متحیر ہوتا، جانوروں کو دیکھتا تو ان کے بارے میں متحیر ہوتا۔ ایسا ایسا جب وہ ان چیزوں کو وہ روزانہ دیکھنے لگا تو مطلب اس کا جو تھا تجربات، مطلب بار بار کے تجربات سے وہ ایک سوچی سمجھی رائے بنانے کے قابل ہو گیا۔ تو اس طریقے سے انسان نے مادی اشیاء کا علم جو ہے وہ سیکھا، لیکن اس دور میں، غار کے دور میں، یوں ہی وہ کوئی ایسی چیز دیکھتا جو ما فوق الفطرت ہوتی تھی۔ مثال کے طور پر درخت کی کوئی مطلب شاخ نیچے گر گئی اچانک، تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتا کہ یہ کیسے گر گئی، یہ کیا ہو گیا۔ اسی طرح اگر کوئی بادل امڑ آتے تھے تو اس وقت بھی حیران ہو جاتا تھا کہ یہ نئی چیز ہے، یہ کہاں سے آ گئی، یہ کیا ہو گیا، وہ متحیر و حیران ہو جاتا تھا۔ یعنی وہ اس کو ایک غیبی، کسی غیبی طاقت کا شاخسانہ سمجھتا تھا کہ یہ اوپر سے جو تنا گرا ہے یہ کسی غیبی طاقت نے گرایا ہے، یا یہ جو آندھی آئی ہے، یا جو طوفان آیا ہے، یا یہ اولے آ رہے ہیں، بارش برس رہی ہے، ان کو تو پہلے وہ نہیں جانتا تھا، تو وہ یہ خیال کرتا تھا کہ یہ کسی غیبی طاقت کا کرشمہ ہے، کوئی غیبی طاقت ایسا کر رہی ہے۔ اس طرح وہ مطلب جانوروں کے بارے میں بھی اس کی معلومات میں مطلب دھیرے دھیرے اضافہ ہوا۔ جب کوئی زہریلا جانور کاٹ لیتا تھا، سانپ بچھو وغیرہ، تو اس سے انسان مر جاتا تھا، تو وہ متحیر ہو جاتا تھا کہ او یہ کیا ہو گیا۔ یعنی اس وقت وہ ان تمام جو ما فوق الفطرت عوامل تھے، ما فوق الفطرت مطلب واقعات تھے، حوادث تھے، جیسے طوفان ہے، آندھی ہے، بارش ہے، اولوں کا پڑنا ہے، ہاں جی، یا زلزلے ہیں، ہاں جی، اور مطلب بادلوں کا امڑ آنا ہے، بجلی کی کڑک ہے، آسمانی بجلی کی کڑک ہے، یہ سب حوادث ہیں۔ تو ان کو مطلب وہ سمجھ نہیں سکتا تھا انسان، تو ان کے بارے میں وہ حیران ہو جاتا تھا اور یہ خیال کرتا تھا کہ شاید یہ کسی جادوئی طاقت کے ذریعے ہو رہا ہے یہ سارا کام، کوئی غیبی طاقت ہے، غیب کے اندر کوئی ایسی طاقت موجود ہے، کوئی ایسی سپر پاور موجود ہے جو یہ کام انجام دے رہی ہے۔ تو اس کو جادوئی رویوں کا دور کہا گیا ہے۔ تو یہ جب بار بار انسان ان چیزوں کو دیکھتا تھا نا، مطلب بار بار بادل امڑ کر آتے تھے، ایک دفعہ بادل امڑ کر آئے، اس نے دیکھے، پھر بادل امڑ آئے، پھر آ گئے، یعنی جب بار بار بادلوں کا امڑ کر آنا ہوتا تھا، بار بار بارشوں کا برسنا ہوتا تھا، بار بار درختوں کے تنے نیچے گرتے تھے، بار بار اس نے زلزلے دیکھے، تو اس طرح بار بار کے تجربات سے وہ ایک سوچی سمجھی رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ یہ بارش تو ایسے ہوتی ہے، اور مطلب جب بادل آتے ہیں تو بارش برستی ہے، ہیں جی، جب یہ مطلب کسی سمت میں کالا مطلب اندھیر مطلب لگے تو وہ آندھی آ رہی ہوتی ہے، مطلب کالے سیاہ بادل امڑتے ہوئے نظر آتے ہیں تو وہ آندھی ہوتی ہے۔ اس طرح وہ ایسا ان چیزوں کے بارے میں ایک سوچی سمجھی رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ جب بارش آتی تھی تو اس کو یہ بھی مطلب گمان گزرتا تھا کہ شاید اب اولے بھی پڑنے لگ جائیں، کیوں اس نے بارش کے اندر اولوں کا پڑنا بار بار دیکھا ہوتا تھا، اور اس نے درختوں کے تنوں کا گرنا نیچے بھی بار بار دیکھا ہوتا تھا۔ اب وہ متحیر نہیں ہوتا تھا کیونکہ اس نے یہ منظر بار بار دیکھ لیا تھا۔ اب پانی کا بہاؤ، دریاؤں، جھیلوں، سمندروں، ندی نالوں میں پانی کا بہاؤ، اس کو دیکھ کر بھی وہ پہلے متحیر ہوتا تھا، لیکن اب وہ ایک سوچی سمجھی رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ یہ پانی یہ تو اسی طرح بہتا ہی ہے، اس کو پیا جا سکتا ہے۔ اس کو جب وہ پیتا تھا تو اس کی پیاس بجھ جاتی تھی، لیکن جب اندر داخل ہوتا تھا تو گہرے پانی میں اس کی موت واقع ہو جاتی تھی۔ دوسرے انسان جب دیکھتے تھے کہ پانی کے اندر داخل ہونے والا آدمی مر گیا تو ان کو یہ ادراک ہو گیا کہ اب ہمیں اس کے اندر نہیں جانا چاہیے گہرے پانی میں۔ تو اس طرح مطلب بار بار کے تجربات سے وہ ایک سوچی سمجھی رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا انسان۔ یہ تھا جادوئی رویوں کا دور کہ جب انسان کو ما فوق الفطرت حوادث
اور حادثات یا جو مطلب ہے قدرتی آفات ہیں ان کے بارے میں انسان کو کوئی ادراک نہیں ہوتا تھا، تو وہ ان کو دیکھ کر متحیر اور حیران ہونے کے ساتھ ساتھ انہیں کسی جادوئی طاقت کا شاخسانہ سمجھتا تھا کہ یہ کوئی جادو ہے یا یہ کوئی غیبی طاقت ہے، اس کا کرشمہ ہے یا اس کا شاخسانہ ہے۔ لیکن جب ایسا ایسا وہ ان سے متعارف ہوتا چلا گیا، بار بار اس نے یہ چیزیں دیکھیں، تو وہ ان کے بارے میں ایک سوچی سمجھی رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ انسان کا جادوئی رویوں کا دور تھا۔ انسان کا اگلے جو 3 ادوار ہیں، یعنی عقلی رویوں کا دور اور مشاہداتی اور تجرباتی رویوں کا دور اور قانونی رویوں کا دور، یہ تینوں ادوار انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ایپیسوڈ نمبر 9، 10، 11 وغیرہ میں بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔